Good morning, dear alls. Once again, thank you very much. You like my video and share it and comments me. Thank you very much. God bless you. आइए आज फिर हमारे पास वक्त है कि हम खुदावंद के कलाम पर गौर करेंगे। ज़बूर है 119वां ज़बूर और उसकी आयत नंबर है 161। लिखा गया खुदावंद के कलाम में, तुम जो पहले दूर थे उमरा ने मुझे बेसबब सताया है, खून के सबब से, लेकिन मेरे दिल में तेरी बातों का मेरा वो अहद खौफ है। जो बहुतेरों के लिए गुनाह लेकिन मेरे दिल में वास्ते तेरी बातों का खौफ है। बहुत ही बाबरकत आयत है ये। कहता सताने वालों ने अपना काम किया है, मखालफत करने वालों ने अपना काम किया है, पर जो मैंने तालीम पाई है, जो कुछ मैंने अपने दिल में बसाया हुआ है, जो कुछ मैंने सीखा है, मैंने उसी पर अमल किया है। लेकिन मेरे दिल में तेरी बातों का खौफ है। मेरे दिल में, सुने, गौर से सुने और समझे इस बात को। ज़बूर नवीस किससे बातें कर रहा है? ये वो हस्ती है जिसके सामने हम झूठ नहीं बोल सकते। जो हम स्टेटमेंट देंगे फौरन पकड़ में आ जाएंगे ये सच है या झूठ है। सो ज़बूर नवीस वाकई इस बात पर अमल करता होगा जो उसने कहा है कि लेकिन मेरे दिल में तेरी बातों का खौफ है। अगर कोई बेटा बेटी ये समझे कि मैं खुदा को धोखा दे सकता हूँ तो ये उसकी सबसे बड़ी गलत फहमी है। जब इंसान ऐसा करता है हकीकत में वो खुदा को नहीं धोखा दे रहा होता, वो अपने आप को धोखा दे रहा होता है, अपने आप धोखा खा रहा होता है। सो बात ये है कि लेकिन मेरे दिल में तेरी बातों का खौफ है। जब खौफ होगा वो नज़र भी आएगा। जब खौफ होगा ज़िंदगी में ये गवाही का सबब भी बनेगा। बड़े बड़े मौजज़ात होंगे और आपकी गवाही बाबरकत होगी। आपका करैक्टर हम्बल होगा। सो ये ज़रूरी साइन है जो कि एक ऐसा शख्स जो ये गवाही दे कि मेरे दिल में ए खुदा तेरी बातों का खौफ है, मेरे दिल में तेरी बातों का खौफ है। कलाम मुक़द्दस में आप जानते हैं कि खुदा ने आदम और हवा को बाग की गल्लाबानी और निगहबानी सौंपी थी कि तुमने ये करना है। सॉरी, लेकिन ऐसा वो ये जो जिम्मेदारी थी, ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, इसको पूरे तौर पर अदा न कर सके। जैसे ही अबलीस ने मौका पाया उन्होंने खुदा की सुनना छोड़ दी और अबलीस की बातों पर ज़्यादा तवज्जो दे दी। इसलिए उनसे गुनाह हुआ। जब तक वो खुदा की रफ़ाकत में रहे हैं, जब तक उसको सुनते रहे हैं, वो खुदा का हुक्म मानते रहे। लेकिन जैसे ही उन्होंने किसी और की सुनना शुरू की है, अबलीस की सुनना शुरू की है, तो उनसे नाफरमानी हुई। दिल से खुदावंद का खौफ जो है वो जाता रहा है और इस बेखौफी के सबब से, नाफरमानी के सबब से बहुत बड़े नताइज उनको देखना पड़े। इनके दिलों से खुदावंद का खौफ जो है वो जाता रहा। इनके दिलों से खुदावंद का खौफ जाता रहा और इन्होंने क्या किया, उस फल की तरफ अपने हाथ बढ़ाए जिसकी तरफ खुदावंद ने मना किया था कि ना, इसको ना खाना, जिस रोज़ तूने खाया तो मरा। सो कलाम मुक़द्दस में बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं जिससे साबित होता है कि दिल से खुदावंद का खौफ जब उठ जाता है
تب ابلیس موقع پاتا ہے۔ خداوند خدا نے سول بادشاہ سے کہا تھا تو نے فلسطینیوں کی ہر ایک چیز کو تباہ کر دینا ہے، کسی پر بھی رحم نہیں کرنا، کسی چیز پر، انسان، حیوان، رینگتے ہوئے چند پرند، کسی پر بھی تو نے رحم نہیں کرنا۔ سول بادشاہ نے خداوند کی نافرمانی کی، اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں اس کی زندگی سے خداوند کا خوف جاتا رہا، خداوند کا خوف ختم ہو گیا۔ جب خداوند کا خوف جاتا رہتا ہے تو انسان غلطیاں کرتا ہے، غلطی پر غلطی کرتا ہے پھر انسان، کیونکہ جب ایک گناہ زندگی میں موقع بنا لیتا ہے تو کئی دوسرے گناہوں کو زندگی میں آنے کا موقع مل جاتا ہے۔ جب کوئی بھی گناہ ہماری زندگی میں آتا ہے، سیکنڈ گناہ جو میں سمجھتا ہوں ہماری زندگی میں فوراً آ جاتا ہے، وہ ہے جھوٹ۔ آپ مجھ سے اتفاق کریں گے، کیونکہ ایک گناہ کو چھپانے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں، پھر جھوٹ پر جھوٹ بولتے ہیں۔ نہیں میں نے تو نہیں ایسا کیا۔ اما ہوا نے بھی کچھ ایسا ہی کہا، آدم نے بھی کچھ ایسا ہی کیا۔ جب اس سے گناہ ہوا تو اس نے الزام لگا دیا اما ہوا پر، اے خداوند جو عورت تو نے میرے ساتھ رکھی ہے اس نے مجھے دیا اور میں نے کھایا۔ اس نے اپنا گناہ نہیں مانا۔ خداوند جو نصیحتیں تو نے کی تھی، جو لیکچرز تو نے مجھے دیے تھے، جو باتیں تو نے مجھے بتائی تھی، وہ میں بھول گیا، میرے دل سے جاتی نہیں، اور میں نے گناہ کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا۔ سول بادشاہ، خدا نے بنیادی طور پر کہا تھا کہ یہ نہیں کرنا، اور اس نے ویری ارلی بیس پر ایسا ہی کر کے دکھا دیا، الٹ کیا۔ سو میرے دل میں تیری باتوں کا کیا ہے؟ خوف ہے۔ میرے دل میں تیری باتوں کا خوف ہے۔ سمسون قاضی جو ہے، خدا کا نذیر، خدا کا چنا ہوا شخص، لیکن جب دل میں دنیاوی خواہشیں آ جاتی ہیں، دنیاوی باتیں آ جاتی ہیں، تو انسان، بہنوں بھائیوں بیٹیوں میرے دوستوں، غلطیاں کرتا ہے، اپنے خدا کی نافرمانی کر بیٹھتا ہے۔ سو بڑا ضروری ہے کہ ہم خداوند کی باتوں پر عمل کرنے کے لیے بڑی احتیاط کیا کریں۔ بہت احتیاط کی ضرورت ہے کہ ہم احتیاط کیا کریں۔ اور اس شخص نے بھی ایسی غلطیاں کی ہیں، وہ بید، وہ راز جس کو اس سے اپنے تک محدود رکھنا تھا، اس نے وہ بات اپنی بیوی کو بتائی، اور اس نے وہ راز آگے دشمنوں کو دے دیا، اور یہ سبب بنا سمسون قاضی کی آنکھیں نکال دی گئیں۔ سو غور کریں، آج ہم غور کر رہے ہیں، اپنی زندگی پر غور کر لیں، اپنے خیالات پر غور کریں، اپنی شخصی زندگی، اپنی خاندانی زندگی پر غور کریں۔ کیا میرے دل میں تیری باتوں کا خوف ہے؟ سو خداوند کی باتوں کا خوف ہونا بہت ضروری ہے۔ جن کے دلوں میں خداوند کی باتوں کا، خداوند کے کلام کا خوف ہوگا، وہ یقیناً اپنا اٹھنا، اپنا بیٹھنا، اپنا کھانا پینا، دیکھنا، سب کچھ، آپ ان کی ایک ایک حرکت پر غور کریں، ان کی زندگیوں سے، ان کے کریکٹر سے خداوند کا خوف نظر آتا ہے۔ وہ سوچتے ہیں اگر میں نے اس طرف قدم بڑھائے، اگر میں نے اس طرف ہاتھ بڑھایا تو پھر یہ اچھا نہیں ہوگا، خدا ناراض ہو جائے گا۔ سو مختصر طور پر میں یہ کہنا چاہتا ہوں، اس میسج کے آخر پر میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں، کچھ مثالیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، آپ بھی غور کر لیں کیا میری زندگی میں خداوند کا ڈر، خوف ہے یا نہیں۔ جیسے زبور نبی